لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد، إن الحمد والنعمة، والنعمة لك والملك، لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وصحابه أجمعين، أما بعد، قال تعالى في كلامه المجيد: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرین، میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس حج ٹریننگ پروگرام کے لیے. ہم اس پروگرام میں انشاءاللہ حج کا طریقہ ایک بہت ہی سمپل اور آسان طریقے اور ڈسکشن کے ساتھ دیکھیں گے. دیکھنے میں ہمارا مقصد یہ ہے کہ کیسے ایک شخص جو حج کرنے جا رہا ہے وہ حج مبرور کیسے حاصل کرے، جو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری مسلم میں: العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک عمرہ سے دوسرے عمرہ کے درمیان میں جو گناہ ہوتے ہیں وہ عمرہ اس کا کفارہ ہے، یقیناً اس سے مراد صغیرہ گناہ، چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حج المبرور کا کوئی بدلہ نہیں ہے سوائے جنت کے. تو ہمارا مقصد یہ ہے کہ حج مبرور کیسے حاصل ہو سکتا ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگ نہ جاننے کی وجہ سے بہت ساری غلطیاں کر بیٹھتے ہیں جن سے بچنا بہت آسان ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو حج کرنے جاتے ہی نہیں ہیں اور اتنی ساری فضیلتوں سے محروم ہوتے ہیں. تو اس حج ٹریننگ پروگرام میں وہ لوگ بھی انشاءاللہ انکلوڈڈ ہیں، تاکہ یہ حج کا سفر ہم انشاءاللہ جب سٹیپ بائی سٹیپ ایک آسان طریقے سے دیکھیں گے، تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو یہ سفر جیسے کہ اپنی آنکھوں سے دکھائی دینے لگے کہ آخر میں ہوتا کیسے ہے. اور جن لوگوں کو اب تک موقع نہیں ملا وہ اس کے متعلق خاص کوششیں کریں تاکہ زندگی میں وہ موقع پیدا ہو جائے انشاءاللہ. تو آئیے ہم حج کے متعلق اپنے اس ڈسکشن کو سٹارٹ کریں. سب سے پہلے ہم سب کو یہ بات جاننا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں عام طور پر لوگ جانتے بھی ہیں، کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے: بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیادیں پانچ چیزوں پر ہیں، اور وہ پانچ میں سے ایک ہے حج کرنا. حج کرنا لازم اور فرض ہے زندگی میں کم سے کم ایک بار ہر مسلم کے لیے. حج کے سفر کے اندر کئی ساری ایسی ٹریننگ، کئی سارے ایسے سیلف ٹرانسفارمیشن سے ایک انسان گزرتا ہے، اور جس کی وجہ سے اس کی زندگی کے اندر بہت ساری کمیاں نکلنے لگتی ہیں، اس کی زندگی جینے کا نظریہ چینج ہونے لگتا ہے. اور یہ ساری چیزیں حاصل ہو سکتی ہیں بہت آسانی سے اگر ہم حج کے اس مقصد کو پہچان کر اس چیز میں آگے بڑھیں. تو میں ابھاروں گا آپ کو کہ آپ میں سے جو لوگوں نے اب تک حج نہیں کیا تو آپ حج کرنے کا جلد سے جلد ارادہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ آل عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 97: وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. لوگوں کے لیے لازم ہے کہ وہ کعبے کا حج کریں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا: مَنِ اسْتَطَعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، وہ لوگ جن کے پاس استطاعت ہے، جن کے پاس کیپیسٹی ہے. کیونکہ اسلام کا ایک قاعدہ ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کسی بھی شخص پر، نفس پر اتنا ہی برڈن ڈالا جاتا ہے جتنا کہ وہ برداشت کر سکتا ہے. تو کوئی شخص غریب ہے یا بہت ہی لاچار ہے، پلنگ پہ لیٹا ہوا ہے، اٹھ کر بیٹھنے کی طاقت نہیں ہے، تو اسلام نے یہ نہیں کہا کہ کچھ بھی ہو، غریب ہو تو کیا ہوا، تمہیں حج کرنے جانا ہی ہوگا، یہ نہیں کہا. من استطاع الیہ سبیلا، جس کے پاس استطاعت ہو، اللہ تعالیٰ نے کہا اس کے لیے تو لازم ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنیں، اگر آپ کے پاس استطاعت ہے اور آپ نے اگر حج کا فریضہ ادا نہیں کیا تو یہ قرض ہے جو باقی ہے، اور وہ قرض جلد سے جلد ادا کرنا لازم اور ضروری ہے ہمارے لیے. تو میں آپ کو ابھارتا ہوں کہ آپ اس چیز میں آگے بڑھیں. سنن ابن ماجہ میں ایک بہت پیاری حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من اراد الحج فلیتعجل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو حج کا ارادہ کرے اسے چاہیے کہ جلدی کرے. فلیتعجل فانہ قد یمرض المرید،
کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک انسان بیمار پڑ جائے گا وَتَدِلُّ الضَّالَّةِ یا اس کی سواری گم ہو جائے گی وَتَعْرِضُ الْحَاجَّةِ یا ہو سکتا ہے کہ کوئی حاجت پیش آ جائے گی حدیث ہمیں صحیح سند سے ملتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے اچھے انداز میں سمجھایا کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص اس قدر بیمار پڑ جائے گا کہ اس کے لیے جانا ممکن نہیں ہو تو فَإِنَّهُ قَدْ يَمْرَضُ الْمَرِيدُ ہمارے آس پاس تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کتنے سارے صحت مند ہٹے کٹے لوگ بیمار پڑ جاتے ہیں ان کے اندر استطاعت ختم ہو جاتی ہے وَتَدِلُّ الضَّالَّةِ یا ہو سکتا ہے سواری گم ہو جائے اب کوئی کہے میرے پاس سواری نہیں ہے ایروپلین سے آج جاتے ہیں ہم سواری گم تو نہیں ہونے والی لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس بجٹ نہ رہے جانے کے لیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ویزا نہ ملے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نام کوٹا میں نہیں آ پائے تو وَتَدِلُّ الضَّالَّةِ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ سواری گم ہو جائے تو آج کے زمانے میں ہم اس کانٹیکسٹ میں سمجھ سکتے ہیں وَتَعْرِضُ الْحَاجَّةِ یا کوئی حاجت پیش آ جائے کوئی ایسی ارجنسی ایمرجنسی پیش آ جائے کہ کوئی جا ہی نہ سکے تو آپ اس قرض کو باقی نہ رہنے دیں ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ انڈیا کے بہت سارے جو حجاج اکرام آتے ہیں اور جو لوگ حرم میں دیکھتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ اکثر بزرگ حضرات ہوتے ہیں مطلب اکثر اولڈ لوگ یہاں سے جاتے ہیں کوئی وہاں بیٹھ کر دیکھ رہا ہے نا تو اس کے ذہن میں یہی خیال آئے گا کہ انڈیا میں لگتا ہے سب بوڑھے لوگ ہی رہتے ہیں کیونکہ وہاں سے آنے والے سب اکثر بزرگ ہی دکھتے ہیں تو کنٹری میں جو لوگ ہوں گے وہی آئیں گے لیکن صحیح بات تو یہ ہے ایک سوچ یہاں یہ بنی ہوئی ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم جی لیتے ہیں اور مرنے سے جسٹ پہلے حج کرنا چاہیے تاکہ مرنے سے پہلے آدمی حج کرے گا تو اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے اور جب گناہ معاف ہو جائیں گے تو مرنے کے لیے بس ہم تیار ہو گئے ہیں پلان میں ایک پرابلم ہے کہ موت کا وقت ہمیں نہیں پتا زندگی اور موت کا فیصلہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے اور موت تو کبھی بھی آ سکتی ہے کیا آپ یہ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ آپ بڑھاپے تک زندہ ہیں کیا سوچ کر حج کو ڈیلے کر رہے ہیں اور ہم یہ دیکھتے ہیں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک انسان بوڑھا ہو جاتا ہے اور بوڑھا ہونے کے بعد توفیق نہیں ہوتی ہے مطلب اسے وہ چیز کی کا ایک احساس اس کے دل میں ختم ہو جاتا ہے تو وہ شخص کے لیے جب حج فرض ہو چکا ہے اور فرض ہونے کے باوجود وہ نہیں کر رہا ہے تو اللہ کا قرض ادا کیے بغیر اللہ کے سامنے قیامت کے دن کیا جواب دے گا کہ جو پانچ چیزیں ان میں سے ایک حج ہے جن کے اوپر بنیاد اسلام اسلام کی بنیاد ہے تو وہ ان میں سے ایک کو وہ مس کر رہا ہے صحیح بات تو یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حج کرنے کہا ہمارے بھلے کے لیے کہا اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے اللہ تعالیٰ تو غنی ہے عالمین ہے اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے اللہ کو نہیں چاہیے کہ ہم حج کریں ہمارے ہی بھلے کے لیے یہ ایک ایسا ٹریننگ ورکشاپ ایک ایسا پیریڈ ہے جس کے اندر آدمی وہ ٹرانسفارمیشن سے گزرتا ہے جیسے کہ ہم دیکھیں گے جب احرام کے حال میں آدمی اپنے لباس کو چھوڑ دیتا ہے اور انٹرنیشنل طور پر امیر ہو غریب ہو یورپین ہے امریکن ہے افریقن ہے انڈین ہے ہر بیک گراؤنڈ کے لوگ وہی دو لباس میں جب وہاں پر جمع ہوتے ہیں تو ایک ایسا ایکسپیرینس ہوتا ہے جس کے اندر آدمی کا تکبر اور گھمنڈ ٹوٹ جاتا ہے جو بھی اس کے اندر سپیریئرٹی کمپلیکس ہو کہ ہم لوگ فلاں ہیں ہم بہت سپیریئر ریس ہے لیکن جب سب کے سامنے ایک ہی لباس میں کھڑے ہوتے ہیں امیر ہو بادشاہ ہو یا غریب ہو بھکاری ہو سب کے سب سامنے ایک ہی لباس میں جب کھڑے ہوتے ہیں تو وہ جو ایک احساس ہوتا ہے اور خاص طور سے جب وہ سلے ہوئے لباس چھوڑ کر وہ دو کپڑے ہوتے ہیں انفٹڈ پیسز آف کلاتھ احرام کے اس کے اندر ایک انسان کے اندر ایک طرح کا محرومی کا احساس آتا ہے ایک طرح کی اس کا ایک گھمنڈ اور ایگو اس کا جو ٹوٹتا ہے اور یہ چیز ضروری ہے جینے کے اندر زندگی کے اندر یہ احساس سے گزرنے کے بعد جب ایک انسان جیے گا تو اس کا نظریہ بدل جائے گا تو میرے بھائیوں میری بہنیں آپ سب کو میں ابھارتا ہوں کہ اپنے آپ کو اس چیز سے محروم مت رکھو ایک حدیث ہمیں ملتی ہے ابن حبان میں ہے اور حدیث کی سند صحیح ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّ عَبْدًا سَحَتُ لَهُ جِسْمَهُ وَوَسَّعْتُ عَلَيْهِ فِي الْمَعِيشَةِ میرے وہ بندہ جسے میں صحت دیتا ہوں اور جس کے اندر معیشت اس کے ویلتھ کے اندر میں نے وسعت دی ہے یمدی علیہ خمسۃ اعوام لا یفید الی الا محروم پانچ سال گزر جاتے ہیں اور وہ میرے پاس نہیں آتا یعنی حج کرنے نہیں آتا وہ تو محروم ہے یعنی کہ یہاں پر بات ہے کہ پانچ سال میں ایک بار جائے تو اور اچھا ہے لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کم سے کم زندگی کا ایک جو حج ہے وہ فرض حج ہے اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال پوچھا گیا سنن ابو داؤد میں صحیح سند سے حدیث ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا حج ہر سال ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں مرتا واحدہ ایک بار ہے فمن زادہ فہو تطوون جو اس کے علاوہ کرے تو وہ نفل حج ہو جائے گی تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام نے اس کے اندر بہت ایکسیسو بوجھ بھی نہیں رکھا ہر سال آنا پڑے گا ہاں بیٹر یہ بتایا ہے کہ پانچ سال میں ایک بار آؤں گے تو اچھا ہے لیکن یہ نہیں کہا گیا کہ لازم ہے لازم تو وہ ایک فرض حج ہے تو اگر آپ پر فرض ہو گیا ہے
آپ کو اللہ تعالیٰ نے مالی طور پر استطاعت دی ہے، صحت دی ہے، تندرستی دی ہے، کپیسٹی دی ہے، اور آپ نہیں کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے؟ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز کے اندر کئی سارے ایسے خیر اور برکتیں ہوتے ہیں، جیسے ہم انشاءاللہ جو یہ حج کا سفر آج سے اس ٹی وی پر ہماری گفتگو میں شروع کر رہے ہیں، تو اس میں ہم انشاءاللہ دیکھنے والے ہیں کئی ساری چیزیں، تو وہ ساری چیزوں سے ایک انسان محروم اپنی زندگی گزار رہا ہے۔ تو آئیے میرے بھائیوں میری بہنیں، ہم حج کے متعلق پہلے یہ دیکھیں گے کہ کس پر حج لازم ہے۔ نمبر ون، وہ مسلم ہونا چاہیے، مطلب وہ ایمان لا چکا ہے، وہ اسلام قبول کر چکا ہے، وہ اللہ کے آگے اپنے مرضی کو سرنڈر کرنے تیار ہو چکا ہے، شہادتین کہہ چکا ہے، یہ نمبر ون شرط ہے۔ نمبر دو، وہ بالغ ہونا چاہیے، میچور ہونا چاہیے، مطلب ایج آف میچورٹی پہنچ چکا ہو، بلوغت کی جو عمر ہے اسے پہنچ چکا ہو، تب اس پر فرض ہو جاتا ہے۔ ایک بچہ ہے، اس پر فرض نہیں ہوا ہے، بچہ ہے، اگر بچہ حج کر لے تو الحمدللہ اچھی بات ہے، لیکن بلوغت تک پہنچنے کے بعد اسے پھر سے اپنی فرض حج کرنی پڑے گی، کیونکہ فرض ہوا نہیں تھا تب تک، اس کے لیے فرض ہوا جب وہ بلوغت تک پہنچا۔ اور یہاں ایک بات پیاری حدیث ہم دیکھیں گے، صحیح بخاری میں ہے، ایک بار رفعت امرأت سبیل اللہ، ایک عورت نے اپنے بچے کو اٹھایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ہذا حج، کیا اس کے لیے بھی حج ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نعم ولکی اجر، ہاں لیکن اجر اس کا تمہارے لیے ہے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے ماں باپ کو چھوٹے بچوں کو ساتھ میں لے جانا پڑتا ہے، اب ساتھ میں لے جا رہے ہیں جو بچے کو، اس میں بچے کی تکلیف اور بچے کے اندر ایکسٹرا پریشانی، اسے اٹھا کے جاؤ، احرام میں ہے بچہ، تو ماں باپ جب پریشانی سے گزرتے ہیں تو ان کے لیے ایک بہت اچھا آفر ہے کہ خود کے حج کا اجر ملے گا، ساتھ ساتھ میں بچے کے حج کا اجر بھی آپ کو ملے گا، الحمدللہ ولکی اجر۔ اسی لیے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایما سبی حجا ثم بلغ الہنس فعلی ان یحج حجۃ اخرى، کہ جو کوئی بچہ حج کرتا ہے پھر بلوغت کی عمر پر پہنچتا ہے تو اسے چاہیے کہ ایک اور اسے حج کرنا ہوگا۔ یہ حدیث بیہقی میں ہے، صحیح الجامع میں اس کی تحقیق ہے، تو یعنی کہ وہ بلوغت تک جب پہنچ گیا تو اسے ایک اور حج کرنا ہوگا۔ تیسرے نمبر پر جو کنڈیشن ہے وہ یہ کہ وہ عاقل ہونا چاہیے، مطلب اس کی عقل سلامت ہو، یعنی ساؤنڈ مائنڈ کا ہو، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابو داؤد میں حدیث ہے کہ تین ہے جن کی قلم اٹھا لی گئی ہے، ان میں سے ایک پاگل جب تک عقل نہ آ جائے، بچہ جب تک بلوغت تک نہ پہنچے، سویا ہوا جب تک جاگ نہ جائے، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جا رہے ہیں۔ تو وہ جس کی عقل سلامت نہیں ہے، وہ عاقل نہیں ہے، اس پر یہ چیز فرض نہیں ہوئی ہے۔ نمبر چار، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس مالی استطاعت ہونی چاہیے، فائنینشیل کیپیسٹی ہونی چاہیے، جا کے آنے کے پیسے ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر مان لیجئے کہ جا کے آنے کے پیسے نہیں ہیں تو کسی نے یہ نہیں کہا ہے کہ قرض لو اور جاؤ حج کرنے، تم پر لازم ہی نہیں ہوئی ہے۔ دیکھیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے بہت انصاف کا معاملہ کیا ہے، جن کے پاس کیپیسٹی ہے اور نہیں جاتے ہیں انہیں اللہ کو جواب دینا ہے، لیکن کوئی ہے جس کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے تو وہ اس چیز میں پھنستا ہی نہیں ہے، اس کے لیے وہ پیپر ہے ہی نہیں، اس کے دوسرے امتحان ہیں، اسے اس ایگزام میں پاس ہونا ہے۔ آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نیت کی بنیاد پر بھی اجر ملتا ہے، کہ کوئی شخص کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے لیکن وہ سوچتا ہے اگر میرے پاس ہوتی نہ طاقت تو انشاءاللہ میں ضرور جاتا، میں ذرا بھی تاخیر نہیں کرتا، اور نیت کریے، ہو سکتا ہے اللہ آپ کو بہت جلد وہ طاقت دے دے گا انشاءاللہ۔ اگلا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی کے پاس فائنینشیل کیپیسٹی نہیں ہوتی ہے لیکن سعودی میں جاب لگ گیا، اب وہاں پر حج کے مقامات پر وہ پہنچ چکا ہے، اب پیسے نارملی تو اس کے پاس نہیں تھے لیکن وہاں پر کیونکہ حاضر ہو گیا ہے اور موقع مل رہا ہے تو اس پر ابھی فرض ہو جائے گا، اسے موقع مل رہا ہے وہ چھوڑ دے اس موقع کو، وہ اس کے لیے صحیح نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں ایک بہت امپورٹنٹ مسئلہ، اور وہ یہ ہے کہ کئی ایسی عورتیں ہوتی ہیں جن کے پاس کیپیسٹی ہوتی ہے، پیسے بھی ہوتے ہیں، لیکن ان کے پاس محرم نہیں ہوتا ہے، کوئی محرم ہے ہی نہیں۔ اب ایسی حالت میں وہ عورت کیا کرے؟ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، لا یحل لامرأت تؤمن باللہ والیوم الآخر، حلال نہیں ہے کسی عورت کے لیے جو اللہ پر ایمان رکھتی ہے، قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہے، ان تسافر مسیرۃ یوم و لیلۃ ولیس معها حرمۃ، کہ وہ رات اور دن کا ایک سفر کر لے اور اس کے ساتھ کوئی محرم نہ ہو۔ عورتوں کے ساتھ محرم کا ہونا سفر میں، جسے ہم سفر میں شامل کریں گے، وہ لازم ہے۔ مان لیجئے بازار جا رہے ہیں یا اسکول جا رہے ہیں یا کوئی چھوٹے موٹے کام کے لیے سٹی میں ہی جا رہے ہیں، اسے کوئی سفر نہیں کہتا ہے، لیکن جسے اصطلاح میں، نارمل ٹرمینالوجی میں، عام بول چال میں
ہم لوگ سفر کہتے ہیں وہ سفر کے لیے جب عورتیں نکلیں ان کے ساتھ محرم ہونا لازم ہے اب یہاں پر کسی کے پاس پیسے تو ہیں لیکن محرم ہی نہیں ہے وہ کیا کریں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں ایسے بہت سارے کیسز دکھائی دیتے ہیں حج کے ٹور آپریٹرز آپ کو مل جائیں گے وہ کہیں گے محرم نہیں ہے ڈرو مت محرم کا انتظام میں کر لوں گا اب وہ پیپرز میں کسی کا بھی نام محرم کے طور پہ ڈال دیتے ہیں اب گورنمنٹ کو ہو سکتا ہے دھوکہ دے کر کوئی انسان چلا بھی جائے لیکن اللہ تعالیٰ کو تو دھوکہ نہیں دے سکتے نا تو اس طرح کی چیز بالکل نہیں کرنی چاہیے کیونکہ ہم کس کے لیے جا رہے ہیں ہم اللہ کے لیے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز چھپی ہے کیا اور یہ بات یاد رکھیے کہ نیت ایک بہت بڑی چیز ہے انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے کئی بار ایک کام کرنے میں ایک انسان ایک انٹینشن رکھتا ہے وہ نیت کی بنیاد پر کرنے والے جتنا اجر اسے مل جاتا ہے تو آپ اس طرح کی چیٹنگ والے کام نہ کریں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے بہت ساری عورتوں کا یہ کہنا ہے کہ ہم لوگ جب گروپ میں جاتے ہیں نا تو محرم کی ضرورت نہیں ہے ہم سب ایک دوسرے کے لیے بن جاتے ہیں محرم تو ہم دیکھتے ہیں ہر چیز جو اسلام نے سکھائی ہے اس میں وزڈم ہے اس میں حکمت ہے چاہے آپ کو سمجھ میں آئے یا نہ سمجھ میں آئے اس میں خیر اور بھلائی ہمارے لیے ہے حج کرنے کے لیے جانے کا جو حکم ہے اس میں بھی ہمارے لیے بھلائی ہے روزہ رکھنے کہا گیا اس میں بھی ہمارے لیے بھلائی ہے میں مثال دے رہا ہوں خنزیر کا گوشت کھانا حرام ہے آج جا کر میڈیکل سائنس نے ثابت کیا ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانے سے اراؤنڈ 300 الگ الگ بیماریاں ہوتی ہیں پہلے تو یہ بات کسی کو نہیں پتا تھی لیکن آج جا کر پتا چلی تو ہو گیا الحمدللہ ثابت اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی رپورٹس ہیں خود امریکہ سے ایسی ایک رپورٹ پرنٹ ہوئی ہے جس میں بات دی ہوئی ہے کئی سارے میڈیکل بینیفٹ ساری ایسی چیزوں میں ہے جو آج ریسرچ سے ہمیں پتا چل رہا ہے جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مومنہ عورت جو ہے وہ محرم کے بغیر سفر نہ کریں تو میں اپنی تمام بہنوں کو ابھارتا ہوں جن کے پاس محرم نہیں ہے وہ اللہ کے رول کو نہ توڑیں ہاں نیت ضرور کریے نیت سے آپ کو وہ اجر انشاءاللہ ضرور ملے گا تو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ گروپ کے اندر ایک عورت کا محرم ہوتا ہے اور دوسری عورت اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتی ہے وہ کہتی ہے کہ جیسے کہ اس کے پاس تو اس کا محرم ہے تو اس کے پاس جو محرم ہے وہ میرے لیے بھی ہو گیا جیسے کہ الیکٹرک کرنٹ بہہ کر نکلتا ہے تو ایسا لگتا ہے محرم کا کرنٹ بھی بہہ کر آ رہا ہے اور کئی بار ہمارے انڈین کلچر میں منہ بولے بھائی کا کنسیپٹ ہوتا ہے کہ یہ تو میرا بھائی ہے آپ سب کو بتا دوں جو بھائی ہے وہ بھائی ہے اور جو بھائی نہیں ہے وہ بھائی نہیں ہے بھائی جو ڈیفائنڈ معاملہ ہے ہم دیکھتے ہیں محرم کی ایک لسٹ ہوتی ہے جن سے نکاح کرنا جائز نہیں ہوتا تو یہ ایک واضح بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے ڈیفائن کیا ہے آپ کے اور میرے ہاتھ میں تھوڑی ہے کہ ہم کسی کو بھی منہ بولا بھائی بنا دیں وہ بھائی نہیں ہے بالکل نہیں وہ نامحرم ہے اور نامحرم کے تعلق سے تو بات یہ ہے الا لا یخلون رجل بامرأة الا کان ثالثهما الشیطان جب بھی کوئی مرد اور کوئی عورت اکیلے ہوتے ہیں تو تیسرا وہاں شیطان ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہی صحیح بات ہے کہ شیطان وہاں تیسرا ہوتا ہے تو شیطان کو یہ موقع مت دیجیے اور اس طرح کی مسٹیک اور گڑبڑ بالکل نہ کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ من استطاع الیہ سبیلا جو وہاں کا راستہ پاتے ہیں اس کے اندر راستہ پانا یا استطاعت ہونا یا کیپیسٹی ہونا یہ بات بھی آ جاتی ہے کہ محرم ہونا بھی ضروری ہے اس کے علاوہ ساتویں نمبر پر ہم دیکھیں گے کہ جسمانی طاقت فزیکل سٹرینتھ بھی ہونا ضروری ہے اب مان لیجئے کسی کے پاس فزیکل سٹرینتھ نہیں ہے بیمار ہے ویل چیئر پر جا سکتے ہو ویل چیئر پر لے جانے والا کوئی ہے تو الحمدللہ لیکن مان لیجئے ویل چیئر پر بھی نہیں بیٹھ سکتے ہیں اس طرح سے بیڈ پر ہے کہ جانے کی کوئی استطاعت ہی نہیں ہے تو ایک بہت پیاری حدیث ہے صحیح بخاری میں جس میں ایک عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ تعالیٰ نے حج کا فریضہ لازم کیا ہے بندوں کے لیے وہ میرے والد کے اوپر لازم ہو چکا ہے ادرکت ابی میرے والد پر لازم ہے تو انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ وہ شیخ قبیر بہت بوڑھے آدمی ہیں ان کے پاس سواری پر بیٹھنے کی ان کی کمر سیدھی بھی نہیں رہتی ہے تو انہوں نے کہا کہ جب یہ معاملہ ہے اور سیدھی کمر ان کی نہیں رہ سکتی تو وہ کیا کریں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے یہ سوال پوچھا کہ کیا میں ان کی طرف سے حج کر سکتی ہوں تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں ہمیں حدیث صحیح بخاری میں ملتی ہے لیکن اس میں ایک رول ہے رول یہ ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کہتے ہوئے سنا لبیک ان شبرما کہ میں لبیک کہتا ہوں شبرما کی طرف سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ومن شبرما یہ شبرما کون ہے تو اس شخص نے کہا اخ لی اور قریب ان لی میرا بھائی ہے یا میرا قریبی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حججتا نفسک کیا تم نے خود کی طرف سے حج کیے تو انہوں نے کہا لا میں نے خود کی طرف سے تو حج نہیں کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حج نفسک ثم حج عن شبرما پہلے خود کی طرف سے حج کرو پھر شبرما کی طرف سے حج کرنا تو حج بدل کرنے میں رول یہ ہے کہ پہلے خود کی طرف سے حج ہو جانا چاہیے
اس کے بعد ہم کسی اور کی طرف سے حج بدل کر سکتے ہیں. تو جن کے پاس خود کی طاقت نہ ہو ویل چیئر پر جا سکتے ہیں, الحمدللہ وہ بھی جانے کی طاقت نہیں ہے, تو ان کی طرف سے کوئی اور حج کر لے, یہ چیز کی اجازت ہے. جیتے جی بھی ہو سکتا ہے اور انتقال کے بعد بھی ثابت ہے, جیسے کہ ہمیں ایک اور حدیث سے ملتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ٹوٹل 7 ہم نے کنڈیشنز دیکھی کہ نمبر 1 مسلم ہو, نمبر 2 بالغ ہو مطلب بلوغت کی عمر تک پہنچ چکا ہو, نمبر 3 عاقل ہو, اس کی عقل صحیح سلامت ہو, نمبر 4 اس کے پاس مالی ابلٹی ہو, نمبر 5 اس کے پاس جسمانی ابلٹی ہو, نمبر 6 عورتوں کے لیے محرم ہو ان کے پاس, اور نمبر 7 ہم نے یہ دیکھا کہ وہ آزاد ہو, غلام نہ ہو. یہ 7 چیزیں اگر آپ کے پاس بھی ہے تو آپ کے لیے بھی حج فرض ہے, اور اس فریضے کو جلد سے جلد ادا کرنا لازم اور ضروری ہے. میں آخر میں قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں جو سورہ حج میں ہے, سورہ نمبر 22 آیت نمبر 27, وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ دَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا بلاؤ لوگوں کو حج کے لیے, پکارو انہیں حج کے لیے, يَأْتُوكَ رِجَالًا وہ آئیں گے آپ کے پاس چلتے ہوئے, ہر طرح کے تھکے ہوئے اونٹ پر, ہر طرح کے دور دراز علاقوں سے گزرتے ہوئے آئیں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اس زمانے میں اس ریگستان میں وہ پکار کو دیا, اور یقیناً اللہ جانتا تھا کہ اس پکار کا جواب آئے گا اور لوگ آئیں گے حج کے لیے. الحمدللہ وہ پکار آج ہم تک بھی قرآن کے ذریعے پہنچ چکی ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس پکار کے جواب میں کب آپ لبیک کہتے ہوئے یہاں ہوں میں اے میرے رب وہاں پر حاضر ہو جائیں گے اس مقام پر, اور اس فریضے کو ادا کریں گے, اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی ساری خیر اور برکت اور بھلائیاں اپنی زندگی میں لے آئیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو حج مبرور پانے کی توفیق دے, اپنی زندگی کی مشغولیات میں سے وقت نکال کر حج کے لیے اس فریضے کو ادا کرنے کے لیے, اس پکار کا جواب دینے کے لیے اللہ تعالی ہم سب کو وہاں جانے کی توفیق دے, وہاں جا کر اس فرض کو ادا کرنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب واستغفروه انه هو الغفور الرحیم, واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. لبیک اللهم لبیک, لبیک اللهم لبیک, لبیک لا شریک لك لبیک, لا شریک لك لبیک, ان الحمد ان الحمد والنعمت والنعمت لك والملك لك والملك لا شریک لك. لبيك اللهم لبيك, لبيك اللهم لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك.